سا کلچر یہ الگ ہی لیول ہے, یہ الگ ہی لیول ہے. کشمیر گلمرگ جو پلیس ہے یہاں پہ بہت الٹیمیٹ جگہ ہے. یہاں آ کے لگا مجھے کہ بھائی کیا جنت ہے. سر میرا نام کلدیپ سنگھ رانا ہے, میں اتراکھنڈ سے آیا ہوں. تو آپ کون سا کھیل کھیل رہے ہیں؟ ہم بیس بال کھیل رہے ہیں سر. تو پہلی بار کھیلنے کا آیوجن ہو رہا ہے یہاں پر گلمرگ میں, تو کیسا لگ رہا ہے؟ ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے. جیسا ان لوگوں نے یہاں پہ برف میں اتنی فیسلٹیز دی ہے ہمارے کو, رومس دیے ہیں اچھے, کھانا اچھا ایکسپلور کر رہے ہیں ہمارے لیے, اور یہاں پہ جو سیٹنگ ارینجمنٹ ہے سب کے لیے کرا ہے, بہت اچھا ہے. ہم ان کا سمان رکھیں گے, سب کے ساتھ اچھے سے بیہیو کریں گے. کیسی تیاری ہے آپ کی کھیل کی؟ سر ہماری تیاری کافی اچھی ہے سر, جس طریقے سے ہم نے کھیلا ہے آگے, ہم نے بہت اچھے میچز نکالے ہیں, آج بڑی بڑی ٹیموں کے ساتھ کھیلا ہے, ان کو دیکھ کے ہم نے کافی کچھ سیکھا ہے. تو باقی اچھا کھیلیں گے یہاں پہ, اور اچھا فیل کرائیں گے سب کو کہ ہاں کھیل رہے ہیں لڑکے, یہ نہیں کہ مذاق میں کھیل رہے, پر ہم سیریسلی ہو کے کھیلیں گے, اور اپنے ماں باپ کو پہلے پراؤڈ کرائیں گے, پھر ہم اپنے کوچز کو بھی پراؤڈ کرائیں گے, اور اپنی گورنر کو بھی پراؤڈ فیل کرائیں گے, جو ایسوسیشن کے دوارا ہمارے سینئر کوچ رانا سر آئے ہیں ان کو بھی پراؤڈ فیل کرائیں گے, وہ بھی یہاں موجود ہے. تو ہمیں کافی اچھا لگ رہا ہے, وہ ہمیں سپورٹ کرنے یہاں تک پہنچے ہیں. ہم اتراکھنڈ سے ہیں, ہمارا اتراکھنڈ ہمارے لیے ٹھیک ہے, بٹ ایسا کلچر یہ الگ ہی لیول ہے, یہ الگ ہی لیول ہے. کشمیر گلمرگ جو پلیس ہے یہاں پہ بہت الٹیمیٹ جگہ ہے. آج تک میں نے کبھی یہاں کا کچھ دیکھا نہیں ہے, نیٹ میں بھی میں نے کچھ اتنا دیکھا نہیں ہے, بٹ یہاں آ کے لگا مجھے کہ بھائی کیا جنت ہے. تو اتراکھنڈ کے لوگوں کے لیے کوئی میسج آنے کے لیے؟ ہاں اتراکھنڈ کے لوگوں کے لیے, جو جن کو گھومنے کا شوق ہے, جو ٹریولنگ کر سکتے ہیں ادھر آنے کے لیے, گھومنا چاہتے ہیں, وہ ضرور آئے یہاں پہ گھومنے کے لیے, بہت اچھی پلیس ہے. میں کہتا ہوں ان کو ضرور آؤ, آپ میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ ضرور آؤ. اتراکھنڈ کے جتنے بھی لوگ ہیں جنہیں گھومنے کا شوق ہے, وہ پلیز یہاں پہ آئے ہیں, بہت اچھی جگہ ہے. چلو شکریہ بات کرنے کے لیے. تھینک یو.